إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تعالى في سورة يونس حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين إلى أن قال فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية قال النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم أخرجه البخاري معزز حاضرین جمعہ اور پردہ نشین خواتین اسلام 1440 جو کیلنڈر ہجری کا ہے اس میں ہم جو ہے ماہ محرم سے پہلے مہینے سے گزر رہے ہیں اور ہماری رویت کے حساب سے جو ہے محرم کی 10ویں تاریخ ہے تو آج عاشورے کا دن ہے ہم دیکھتے ہیں کہ اس وقت میں بدعتی حضرات اپنے بدعتوں میں لگے ہوئے ہیں خرافی حضرات اپنے خرافات میں پڑے ہوئے ہیں شیعہ ماتم کر رہے ہیں ایسے وقت میں قرآن و حدیث ہمیں یہ تعلیم دیتے ہیں کہ یہ بڑا تاریخی دن ہے یہ بڑا جو ہے ٹرننگ پوائنٹ کا دن تھا تاریخ میں لہٰذا اس دن کیا پیش آیا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے روزہ کیوں رکھا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو آپ نے روزہ کیوں رکھا یہ جو عاشورے کا دن ہے یہ محرم کی 10ویں تاریخ کا دن اس دن جو ہے تاریخ میں کیا تبدیلی آئی اور تبدیلی آئی تو یہ دن سال بھر میں ہمیں ایک مرتبہ ہمارے درمیان میں آتا ہے ہمیں کچھ اسباق دے جاتا ہے یعنی جیسے ہی یہ مہینہ آتا ہے تو ہم جو ہے شہادت حسین پنجے علاوہ یہ سب ہمارے ذہن میں آتا ہے یہ تو جو ہے غلط چیزیں ہیں یہ لیکن اصل چیز کیا ہے اس کا تعلق ایک بڑے واقعے سے ہے انشاءاللہ اس واقعے کو بیان کر کے ہم جو ہے اس عاشورے کے دن سے جو ہے حاصل ہونے والے جو اسباق ہیں انشاءاللہ جو ہے ہم اس کو آپ کے سامنے رکھیں گے خطبے کو شروع کرنے سے پہلے ابو الکلام آزاد رحمہ اللہ کا ایک جملہ جو مشہور ہے جو انہوں نے لکھا ہے وہ ہم آپ کے سامنے رکھنا چاہیں گے ایک جگہ انہوں نے لکھا ہے کہ اسلامی جو ہے کیلنڈر کا اختتام قربانیوں سے ہوتا ہے آپ دیکھیں گے اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ابراہیم کو بھیجا حضرت ہاجر آئیں اسماعیل آئے اسحاق آئے اس آل ابراہیم نے کیسے کیسے جو ہے پاپڑ بیلے کیا کیا آزمائشوں سے گزرے نہیں تو اسلامی کیلنڈر کا اختتام ہوا قربانیوں سے اسلامی کیلنڈر کا آغاز بھی ہوتا ہے قربانیوں سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اور آپ کے اصحاب رضوان اللہ علیہ مجمعین نے کتنی تکلیفیں برداشت کی مکے میں 13 سال تک تپے جو ہے ان کو تپایا گیا آزمایا گیا لیکن انہوں نے اپنا کبھی اپنا دین اور ایمان نہیں بیچا لہٰذا اسلامی کیلنڈر کا آغاز بھی قربانیوں سے ہوتا ہے اور اختتام بھی قربانیوں سے ہوتا ہے یہ جو ہے پیغام ہمیں ہر سال کے آغاز میں ہمیں یاد کرنا چاہیے معزز حاضرین ہم نے آپ کے سامنے ایک آیت پڑھی سورہ یونس کی اللہ تبارک و تعالی فرعون کے ڈبو دیے جانے کا تذکرہ کرتا ہے ان آیتوں میں کیا کہتا ہے حتی اذا ادرکہ الغرق حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر سمندر میں لاٹھی مارے 12 راستے بن گئے حضرت موسیٰ علیہ السلام سارے بنی اسرائیل کو لے کر چلے گئے فرعون نے سمجھا شاید میں بھی موسیٰ اور بنی اسرائیل کی طرح سمندر میں خشکی کے راستے میرے لیے بھی بن جائیں گے میں بھی چلا جاؤں گا
لیکن ہوا کیا، جیسے ہی فرعون اپنے پورے لشکر کو لے کر موسیٰ اور جو ہے بنی اسرائیل کا پیچھا کرنے لگا، بیچ سمندر میں سارے راستے مل گئے اور فرعون ڈوبنے لگا. اللہ تعالیٰ کا تذکرہ کرتے ہوئے کہتا ہے حتی اذا ادرکہ الغرق، جب ڈوبنے لگا تو اس نے بھی اس وقت بھی تکبر نہیں چھوڑا. کیا کہا؟ میں ایمان لاتا ہوں، ڈائریکٹ اللہ پر نہیں بولا بلکہ کہا میں ایمان لاتا ہوں اس رب پر جس پر بنی اسرائیل ایمان لے آئے. اور جانتے ہیں فرعون کی تکلیف سے، فرعون کی ایذا رسانی سے بنی اسرائیل تھک چکے تھے. جب فرعون ڈوب کر مرا تو بنی اسرائیل کو شک آ گیا کہ ابھی فرعون مرا نہیں ہے، لہذا وہ شک کرنے لگے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سمندر کو حکم دیا کہ سمندر فرعون کو لا کر ساحل پر ڈال دیا. جب سارے بنی اسرائیل نے دیکھا تو ان کو مکمل طور پر یقین ہو گیا کہ فرعون کی موت ہو چکی ہے. یہ فرعون کے ڈبو دیے جانے کا جو واقعہ کب پیش آیا؟ محرم کی 10ویں تاریخ کو پیش آیا تھا. موزز حاضرین، جیسے ہمارے پاس محرم کا آغاز ہوتے ہی پنجے والے، خرافی والے، خصوصاً امت کا بریلوی طبقہ بڑا ایکٹیو ہو جاتا ہے. آپ کو ہم بتائیں، رمضان کا آخری عشرہ ہم جیسے گزارتے ہیں، یہ بدعتی طبقہ محرم کے 10 دن مناتا ہے. ان کے پاس کیا کیا نہیں ہوتا، نعوذ باللہ. ہم یہ کہہ سکتے ہیں شیعہ نے ہمارے امت مسلمہ میں داخل ہونے کا جو راستہ بنایا وہ 10 محرم ہے. بلکہ ہم یہ کہیں تو غلط نہ ہوگا، کبھی بدعت شیعہ سے بھی آگے بڑھ جاتے ہیں. کبھی کبھی تو ان کی بدعتیں اتنی آگے بڑھ جاتے ہیں کہ کبھی شیعہ کو بھی یہ لوگ پیچھے چھوڑ دیتے ہیں. موزز حاضرین، ہم کو یہ معلوم کرنا چاہیے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا 11 ہجری میں، اور یہ واقعہ پیش آیا 60 پر 1 ہجری میں. یعنی ایسا ہم کہہ سکتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے 50 سال کے بعد حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کا واقعہ پیش آیا ہے. لہذا اس سے کوئی ثبوت نہیں ملتا ماتم کرنے کا، فلاں کرنے کا. اور آپ جانتے ہیں کہ 10ویں محرم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرعون کو ڈبویا، ہلاک کر دیا. لہذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کو مدینہ میں جو ہے روزہ رکھتے ہوئے دیکھا. آپ جانتے ہیں یہ 10ویں محرم کی تاریخ، یہ ایسا عظیم دن ہے تاریخ کا، یہ ایسا ٹرننگ پوائنٹ کا دن تھا. اللہ کے نبی بنائے جانے سے پہلے بھی کفار قریش مکے میں اس کی عزت کرتے تھے. لہذا عائشہ رضی اللہ عنہا نے کہا کانت قریش تصوم یوم عاشورا فی الجاہلیہ، اللہ کے نبی بنائے جانے سے پہلے کفار قریش کیا کرتے تھے، یہ 10ویں محرم کی جو ہے تعظیم کرتے تھے. بعض روایتوں میں یہ بھی آیا کہ کفار قریش کعبۃ اللہ کے متولی تھے، ذمہ دار تھے، وہ 10ویں محرم کو ہی کعبۃ اللہ کا پردہ چینج کرتے تھے. اس کے اوپر جو غلاف چڑھایا ہوا ہے، اس غلاف کو وہ لوگ 10ویں محرم کو ہی چینج کرتے تھے. مدرس حاضرین، علامہ قرطبی رحمہ اللہ نے کہا کہ یہود بھی روزہ رکھتے تھے. یہ دیکھو امت مسلمہ آج روزہ رکھ رہی ہے، اس سے پہلے قریش اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہاں نبی بنا کر بھیجے گئے مکے میں، وہاں کے لوگ بھی روزہ رکھتے اور یہود بھی روزہ رکھتے تھے. لہذا معلوم ہوا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بنائے جانے سے پہلے قریش اور یہود اس کا روزہ رکھتے تھے. لہذا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کی روایت ہے، انہوں نے کہا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے، آپ کو یہودیوں کا سامنا ہوا، آپ نے یہودیوں سے پوچھا مل الذی تصومون، تم روزہ کیوں رکھتے ہو؟ تو انہوں نے کیا کہا، یہ جملہ کہا ھذا یوم عظیم وہو یوم ان نجا اللہ فیہ موسی واغرق آل فرعون فصام موسی شکرا للہ تعالی. کیا فرمایا یہودیوں نے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ 10ویں محرم کا جو روزہ ہم رکھ رہے ہیں اس کی بڑی تاریخ ہے. کہا یہ وہ تاریخ کا عظیم دن ہے جس دن اللہ تبارک و تعالی نے موسیٰ کو نجات دیا، بنی اسرائیل کو نجات دیا. آپ قرآن کا مطالعہ کیجیے، آپ کو معلوم ہوگا بنی اسرائیل کیسے تخت مشق بنے، جو ہے فرعون کے کیسے ستایا، کبھی کھجور کے تنوں کو چڑھایا، کبھی مارا، کبھی اپنی بیوی کو تک نہیں چھوڑا فرعون. لہٰذا یہ بنی اسرائیل تپتے رہے کس کے نیچے، بنی ظلم، فرعون کے ظلم کے نیچے. اللہ تعالیٰ نے اس کے ظلم سے موسیٰ کو اور جو ہے بنی اسرائیل کو نجات دلایا. ایک تو یہ ہوا، دوسرا کیا فرمایا یہودیوں نے، فرمایا یہ وہ دن ہے جس دن اللہ نے فرعون کو اور اس کے سارے لشکر کو ڈبو دیا. تو کیا موسیٰ علیہ السلام نے، اللہ کا شکر ادا کیسے کیا؟ فرمایا
حضرت موسیٰ علیہ السلام نے روزہ رکھی اللہ کا شکر ادا کیا، اور اس کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی روزہ رکھا، اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو اور مسلمانوں کو روزہ رکھنے کا حکم دیا۔ مرز حاضرین، یہ دسویں محرم کی تاریخ بڑی اہم تاریخ ہے۔ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے رمضان کے روزے فرض کرنے سے پہلے عاشورے کے روزے کو فرض قرار دیا تھا۔ آپ یہ جملہ غور سے سنو، ذہن میں رکھو، دسویں محرم جب بھی آئے گی ہمیں یہ جملہ ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے، اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں پر روزوں کو فرض قرار دینے کے لیے اسی تاریخی دن کا انتخاب کیا۔ عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں لوگ دسویں محرم کو روزہ رکھنا فرض تھا آج کے دن، لیکن جیسے ہی رمضان کے روزے فرض ہوئے بعد میں عاشورہ کے روزے کو نفل روزہ قرار دے دیا گیا۔ یہ ہے حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ، ایک در ممبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر چڑھتے ہیں، مدینہ کا واقعہ ہے۔ حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ ممبر پر چڑھتے ہیں، کیا کہتے ہیں چڑھ کر؟ یا اہل المدینتی عین علماؤکم ھذا یوم عاشورا ولم یکتب علیکم صیاما فمن شاء فلیصم ومن شاء فلیفطر۔ کہا اے اہل مدینہ، اے مدینہ کے باشندوں، غور سے سن لو، تمہارے علماء کہاں چلے گئے؟ آج کے دن جس دن میں ممبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ چڑھا ہوں، یہ دن دسویں محرم کا دن ہے۔ یاد رکھو، اللہ تعالیٰ نے آج کے روزے کو فرض قرار نہیں دیا، جسے ہم نے تھوڑی دیر پہلے کہا دسویں محرم کا روزہ رکھنا اسلام کے شروع دور میں فرض تھا، لیکن معاویہ رضی اللہ عنہ نے ممبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ چڑھ کر اعلان کیا، لوگو یہ عاشورے کا دن ہے جس دن میں ممبر پہ چڑھ کر تمہارے سامنے اعلان کر رہا ہوں، سارے مدینے کے باشندوں سن لو، جو ہے یہ عاشورے کا روزہ فرض نہیں ہے، جو چاہے روزہ رکھے، جو چاہے روزہ چھوڑ دے۔ مرز حاضرین، آپ کو معلوم ہے رمضان کے روزے فرض ہیں، رمضان کے روزے فرض ہیں، آدمی کسی بیماری میں ہی کیوں نہ ہو، آدمی اگر بیمار ہوتا ہے تو کفارہ دینا پڑتا ہے، اگر وہ ایسی بیماری میں مبتلا ہے بعد میں اگر صحت یاب ہو جائے تو بعد میں اس کو روزہ رکھنا چاہیے۔ ایسے ہوتا ہے ہمارے سوسائٹی میں، خصوصاً جو لوگ شوگر کے پیشنٹ ہوتے ہیں وہ چھوٹی چھوٹی جو ہے چیزوں کو دیکھ کر روزہ چھوڑ دیتے ہیں۔ آپ کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ شوگر کی بیماری کا سب سے اچھا جو علاج حکیموں نے، ڈاکٹروں نے آج بتایا ہے وہ روزہ ہے۔ آپ سمجھتے ہیں آپ روزہ رکھیں گے شوگر ڈاؤن ہو جائے گی؟ نہیں ہوگی۔ آپ روزہ رکھیں، ایک تو عبادت ہوگی اور آپ کی شوگر لیول ہو جائے گی۔ لہذا لکھنے والوں نے لکھا اور خود غیر مسلم ڈاکٹر کہتے ہیں کم کھاؤ، کم کھانے کا مطلب یہ تو ہوا کہ بندہ روزہ رکھ لے، لہذا رمضان میں روزہ چھوڑنا جائز نہیں ہے۔ لیکن سلف صالحین کے پاس یہ عاشورے کے روزے کی کتنی اہمیت تھی۔ ایک مرتبہ ایک عالم دین جن کا نام ہے شعبی رحمہ اللہ، ایک دن سفر میں جا رہے تھے، سفر میں جب جا رہے تھے تو راستے میں ان کو دسویں محرم پڑی روزہ رکھا، لوگوں نے پوچھا کہ تم اللہ تعالیٰ نے رمضان کے روزوں کے بارے میں رخصت دی ہے جو سفر پہ جا رہا ہے، اگر وہ چاہے تو بعد میں روزہ رکھ لے، تم نفل روزے کے پیچھے اتنا کیوں پڑے ہو؟ کیا کہا؟ فرمایا رمضان کے روزے اگر سفر میں جانے سے چھوٹ جائیں یا بیماری کی وجہ سے چھوٹ جائیں تو بعد میں رکھے جا سکتے ہیں، لیکن یہ دسویں محرم کا روزہ کب پاؤں گا زندگی میں؟ میں سے سلف صالحین ہمارا اتنا زیادہ مکمل طور پر جو ہے یہ کرتے تھے۔ بخاری میں روایت ہے، ربیع بنت معاویہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے میں، دیکھیے ایک واقعہ، ربیع بنت معاویہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں، ایک دن جو تقریباً دسویں محرم کا دن تھا، ایک دم دوپہر کے موقع پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض انصاری صحابہ کے گھر کو کھانا بھیجا۔ کھانا بھیجنا کس بات کی علامت تھی؟ اس بات کی علامت تھی کہ روزہ رکھنا عاشورے کا فرض نہیں ہے، جو چاہے آدمی کھا لے، جو چاہے روزے کو مکمل کر لے۔ ربیع بنت معاویہ کیا کہتی ہیں، عہد رسالت میں صحابیات اپنے بچوں کو کیسے روزے رکھنے کی پریکٹس کراتی تھیں، اس روایت سے معلوم ہوتا ہے، کیا فرمایا؟ ہم اپنے چھوٹے بچوں کو بھی روزہ رکھاتے ہیں۔ یاد رکھو، اگر ہمارے چھوٹے بچے روزہ رکھیں ماں باپ کو اس کا ثواب ملے گا، اگر چھوٹے بچے روزہ رکھتے ہیں نابالغ بچے، ان کے روزے رکھنے کا ثواب ماں باپ کو ملے گا۔ کیا دلیل ہے؟ ایک دن قبیلہ خسام کی ایک خوبصورت عورت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آئی، طواف کے دوران حضرت فضل ابن عباس آپ کے پیچھے بیٹھے ہیں، اس عورت نے اپنے بچے کو اٹھا کر پوچھا، اے یا رسول اللہ، کیا اس بچے پر بھی حج ہے؟ آپ نے فرمایا،
اگر حج وہ کر رہا ہے تو اللہ تعالیٰ تم کو اجر دے گا، جیسے حج کا ثواب اگر بچہ نابالغ ہے تو ماں باپ کو مل سکتا ہے، نفل روزوں کا ثواب، فرض روزوں کا ثواب اگر بچے نابالغ ہیں اللہ تعالیٰ ان کے ماں باپ کو دے گا۔ لہذا ربیع بنت معاویہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں، ہم اپنے بچوں کو روزہ رکھاتے تھے، روزہ رکھ کر مسجد میں لے جاتے، جیسے ہی ہمارے بچے کھانا پینا پوچھتے تو ہم ان کو کھلونے دیتے تاکہ اس میں کھیلتے کھیلتے وقت پاس ہو جائے۔ یہ ہمارے صحابہ صحابیات کی جو ہے تربیت کا نتیجہ تھا، وہ اپنے بچوں کو روزہ رکھاتے، اگر بھوک کا احساس ہوتا تو ان کو کھلونے دے کر مکمل طور پر روزے کی جو ہے بچپن سے پریکٹس کراتے تھے۔ محترم حاضرین، معلوم ہے کن کن لوگوں نے روزہ رکھا عاشورے کا؟ جیسے ہم نے شعبی کاف نے آپ کے سامنے نام لیا کہ یہ سلف صالحین بڑے اہتمام سے روزہ رکھتے تھے، یہ حضرت علی رضی اللہ عنہ جن کو شیعہ مانتے ہیں وہ خود عاشورے کا روزہ رکھتے تھے، لیکن شیعہ نے کیا کیا؟ آج علی کو خدا بنایا، علی کو ابو بکر و عمر پہ، عثمان رضی اللہ عنہما پہ ترجیح دی، اور انشاءاللہ شیعہ کا تھوڑا ذکر آج میں خدا میں آپ کے سامنے ذکر کریں گے۔ یہ ابو موسیٰ اشعری ہیں، یہ عبد الرحمن ابن عوف ہیں، یہ وہ صحابہ ہیں جن کے بارے میں علماء نے لکھا یہ صحابہ کرام مکمل طور پر جو ہے عاشورے کا روزہ رکھتے تھے۔ مدد حاضرین، فرعون آج کے دن ڈوبا، فرعون آج کے دن ڈوب کر مرا۔ آپ کو معلوم ہے ایک کافر مرتا ہے، ایک مومن مرتا ہے، دونوں کی موت میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ کیا فرق ہے؟ یہ فرعون کون تھا؟ خدائی کا دعویٰ کرنے والا، دنیا میں اپنے آپ کو خدا کہنے والے بہت کم پیدا ہوئے، لیکن ان میں فرعون بھی تھا، بہت ظالم جابر، اس کے ہر ادا سے تکبر ٹپکتا تھا۔ یہ جو فرعون تھا تکبر تھا، تکبر کرنے والا تھا، اور اپنے آپ کو بہت بڑا کچھ سمجھتا تھا۔ لہٰذا آج کے دن یہ مرا، ہم نے آپ کے سامنے کہا کہ ایک کافر کی موت اور ایک مومن کی موت میں بڑا فرق ہے۔ کیا فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ آپ نے دو جملے ارشاد فرمائے، مستریح مستراح من۔ کیا مطلب ان جملوں کا؟ فرمایا مستری کا مطلب ایک بندے مومن کو دنیا کے لیے قید خانہ ہے، وہ دنیا میں ایسے رہتا ہے جیسے قیدی قید خانے میں تکلیف پڑتا ہے، زندگی میں ہر قدم پر اس کو تکلیف ہوتی ہے۔ اور یہ بات یاد رکھو، بندے کو جنت میں جانے کے بعد ہی سکون ملے گا، اس دنیا میں آپ سکون تلاش کریں گے سکون نہیں ملے گا۔ اللہ نے جتنا سکون اور خوشی دیا ہے اس پر اللہ کا شکر ادا کر کے زندگی گزارو، ورنہ یہ خوشی بھی ہو سکتا ہے غم میں بدل جائے۔ محترم حاضرین، ہم نے کہا یہ قید خانے کی زندگی جو تھوڑے دن کی ہم گزارنے آئے، قدم قدم پر ویسے ہی ہم کو تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑے گا جیسے قیدی قید خانے میں تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مومن جیسے ہی انتقال کر جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو دنیا کی ساری تکلیفوں سے آرام پہنچا دیتا ہے، جیسے ہی جیسے ہی وہ قبر میں گیا وہ گڑا اس کے لیے جنت کا ایک باغ بن جاتا ہے، ساری تکلیفوں سے وہ آرام پا لے جاتا ہے۔ لیکن یہ کافر مرتا ہے تو آپ نے فرمایا مستراح من، ایک مومن کا انتقال ہوا تو دنیا کی ساری تھکان سے اس کی جو ہے آرام سے وہ پہنچ گیا اپنے جنت کو اور اپنے منزل کو، لیکن ایک کافر مرتا ہے تو اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کافر مرتا ہے تو ساری کائنات آرام محسوس کرتی ہے۔ کیوں محسوس کرتی ہے؟ اس لیے کہ جس زمین پر وہ رہتا تھا اس زمین کے پیدا کرنے والے کا انکار کرتا تھا، گویا وہ دھرتی کا بوجھ تھا، زمین کا بوجھ تھا۔ لہذا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، العبد الفاجر یستریح منہ العباد والبلاد والاشجار والدواب، یہ کافر مرا، اللہ کا انکار کرنے والا منا تو سارے بندے، دنیا میں جتنے بندے ہیں سب جو ہے آرام محسوس کرتے ہیں، یہاں تک کہ ملک بھی آرام محسوس کرتا ہے۔ اگر کوئی ہندوستان میں کافر مرا، ملک ہندوستان کو آرام محسوس ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حتیٰ کہ یہ درخت بھی آرام محسوس کرتے ہیں کہ دھرتی پر رہنے والا ایک بوجھ ہلکا ہو گیا۔ اسی طریقے سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ایک کافر اگر مرا، اللہ کا انکار کرنے والا مرا، جانور تک آرام محسوس کرتے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں کہ دنیا میں رہنے والے بندے، دنیا میں رہنے والے ملک، دنیا میں رہنے والے درخت، دنیا میں رہنے والے سارے مکمل طور پر جو ہے جانور بھی آرام محسوس کرتے ہیں۔ کیوں؟ ایک مومن مرتا ہے تو وہ آرام محسوس کر لیتا ہے وہ، لیکن جب کافر مرتا ہے تو ساری دنیا آرام محسوس کرتی ہے۔ کیوں ایسا؟ اس کا علماء نے جواب دیا، کہا یہ کافر مرا تو سب سے پہلے اس کے برے افعال، اس کے گناہوں کی جو نحوست تھی اس سے دنیا پاک ہو گئی اس وجہ سے۔ اور اسی طریقے سے یہ کافر جب دنیا میں رہتا ہے، علماء لکھتے ہیں کہ ایک اللہ کا انکار کرنے والا
زمین پہ رہتا ہے اللہ تعالیٰ اس وجہ سے دوسروں کو رزق نہیں دیتا، لہٰذا اسے جانے کی وجہ سے رزق ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اسی طریقے سے اگر زمین پر اللہ کا انکار کرنے والے زیادہ رہے، اللہ بارش کو روک لیتا ہے، جیسے ہی کافر مرا بارش ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاں سورہ دخان میں فرعون کا ذکر کیا تو کیا فرمایا، فما بکت علیہم السماء والارض، فرعون مرا، فرعون کا پورا خاندان مرا، ڈوب کر مرا، نہ آسمان رویا نہ زمین رویا۔ مطلب یہ ہے کہ نہ زمین کو رحم آیا نہ آسمان کو رحم آیا، کیوں؟ اس لیے کہ جس زمین پر رہتے تھے اس زمین کے پیدا کرنے والے کا انکار کرتے تھے۔ حاضرین، دنیا تو اللہ تعالیٰ ہر ایک کو دیتا ہے، لیکن ایمان کی دولت اللہ تعالیٰ اسی کو دیتا ہے جس کو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے، جیسا کہ حدیث میں فرمایا، ان اللہ یعطی الدنیا من یحب ومن لا یحب، دنیا میں اللہ کی اطاعت کرنے والے بندے کو مل جاتی ہے، گنہگار کو مل جاتی ہے، لیکن ایمان کی دولت اللہ تعالیٰ اپنے جس بندے کو چاہتا ہے اسی کو دیتا ہے۔ لہذا آپ تاریخ کا مطالعہ کرو، آپ کو سمجھ میں آئے گا، یہ فرعون جو ساری دنیا والوں کو ستاتا تھا، جانتے ہیں فرعون کیسے ستاتا تھا؟ بہت ستاتا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ قصص میں، سورہ بنی اسرائیل میں، سورہ آراف میں ہر جگہ تذکرہ فرمایا، بہت ستاتا تھا، یہاں تک کہ اپنی بیوی کے جسم میں اس نے میخیں ماری۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا کمال دیکھو، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کبھی ہم مردے سے زندے کو پیدا کرتے ہیں، کیا مطلب ہے؟ کافر کے پیٹ میں مسلمان پیدا ہوتا ہے۔ آزر کے گھر میں ابراہیم پیدا ہوئے، اللہ نے فرعون کی بیوی آسیہ کو جو ہے ایمان کی دولت سے مالا مال فرمایا۔ فرعون کی بیوی جو آسیہ تھی وہ مالا مال ہو گئی ایمان کی دولت سے۔ اللہ تعالیٰ کیا بتانا چاہتا ہے فرعون کو، اے فرعون، تو دنیا میں لوگوں کے جسموں پر تو حکومت کر سکتا ہے، لیکن لوگوں کے دلوں پر حکومت کرنا صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے، لہٰذا میرے اور میرے رب کے درمیان میں کوئی دوسری چیز حائل نہیں ہو سکتی۔ تو لہٰذا آسیہ ایمان لے آئیں، فرعون بہت تکلیفیں دیتا تھا۔ حاضرین، یہ عاشورے کا جو دن آیا ہمیں کیا پیغام دیتا ہے، ایک ایک پیغام ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ جیسے ہم نے کہا فرعون ڈوب کر مر گیا، حضرت موسیٰ نے اللہ تبارک تعالیٰ کا شکریہ ادا کیا۔ جیسے دنیا میں اگر ہم کو کوئی ستانے والا مر جائے تو بولتے ہیں بلا ٹل گئی چھوڑو جان دے، ویسے چھوا ہی ہے۔ فرعون مرا، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ کیسے ادا کیا؟ یہ نہیں کہا کہ رب تو نے فرعون جو ہے یہ کر دیا ہے، کیا کہا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے روزہ رکھا۔ مدوز حاضرین، ایک مومن کے زندگی کے دو ہی حصے ہیں، اگر اسے نعمت ملتی ہے تو وہ شکر کرتا ہے، اگر اسے مصیبت آتی ہے تو صبر کرتا ہے۔ فرمایا ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے، آدھا ایمان صبر، آدھا ایمان شکر۔ لہٰذا یہ دسویں محرم کی تاریخ آئی، ہم سے تقاضا کرتی ہے کہ ہم اللہ کی نعمتوں میں شکر ادا کریں۔ اللہ نے ہمیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت میں پیدا فرمایا، اللہ نے ہمیں صحیح عقیدہ دیا، اللہ نے ہم کو پنجوں سے، خرافات سے، شیعہ سے بچا کر اللہ نے ہمیں صحیح عقیدہ دیا، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح محبت کرنے کے جو ہے ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے توفیق دی۔ اور مدوز حاضرین، یہ صبر کرنا، شکر کرنا نبیوں کی عادت ہے۔ یہ دیکھو حضرت ابراہیم کو بچے ملے تو کہا الحمدللہ، یہ حضرت موسیٰ کو دیکھو اللہ تعالیٰ نے فرعون کو ڈبویا تو کہا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے شکریہ ادا کیا۔ یہی بات تو سورہ ابراہیم میں یوں بیان کی گئی، وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، ابراہیم، اب حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم سے کہتے ہیں، اے میری قوم کے لوگوں، اگر تم شکر کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارا نعمتوں میں اضافہ کرے گا، اگر تم ناشکری کرو گے اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو عذاب دے گا۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ کی جو بھی نعمتیں ہیں ہم اس پر مکمل طور پر شکر ادا کریں۔ مدوز حاضرین، یہ عاشورے کے دن سے ہمیں دوسرا جو سبق ملتا ہے وہ کیا؟ اللہ کی مدد پر خوش ہونا۔ اگر اللہ تعالیٰ ہم کو زندگی میں کوئی چیز دے اس پر خوش ہو جائیں۔ آج ہمارا معاملہ بڑا عجیب ہے، گانے گاتے خوش ہو جاتے ہیں، پلس ٹو میں پاس ہو کے خوش ہو جاتے ہیں، یہ ایم بی بی ایس کی سیٹ ملی خوش ہو جاتے ہیں، یہ دنیا کی خوشی ہے، لیکن کبھی اللہ کے بارے میں سوچ کر کبھی خوش ہوئے؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کے بارے میں کبھی خوش ہوئے؟ جنت کی طلب آئی، جنت کی حرص آئی، کیا کبھی ہم زندگی میں خوش ہوئے؟ جنت کے مناظر کو یاد کر کے، جنت کی حوروں کو یاد کر کے، جنت میں دیے جانے والے مناظر کو یاد کر کے ابھی خوشی ہوئی؟ یاد رکھو، دنیا میں اللہ کی مدد جب آتی ہے اس سے خوش ہونا بھی عبادت ہے۔ جیسے عید کا دن آیا،
خوش رہو اپنے بیوی بچوں کو خوش رہو, یہ عبادت ہے اور اسی عبادت پر بے صبر جو ہے ثواب ملے گا. لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے سورہ یونس میں, قل بفضل اللہ وبرحمتی, فرمایا اللہ کے فضل کو پا کر خوش ہو جانا چاہیے. یہ خطبہ دیا تھا مکے کے ایک بڑے عالم دین نے, وہ امام بھی ہیں ڈاکٹر خالد الغامدی. انہوں نے بڑا عجیب و غریب خطبہ دیا اس میں. اس میں انہوں نے ایسی ایسی چیزیں بتائی کہ مومن دنیا میں خوش کیسے ہوتا ہے. ایک مومن دنیا میں گناہ کر کے خوش نہیں ہوتا, اللہ کی نافرمانی کر کے خوش نہیں ہوتا, مومن اللہ کی اطاعت کر کے خوش ہوتا ہے. جس دن اللہ مجھے اور آپ کو پانچ وقت کی نماز جماعت سے پڑھنے کی توفیق دو, ہمارا ایمان ایسے ہونا چاہیے خوشی سے ہماری آنکھوں میں آنسو آ جائیں. اللہ تعالیٰ نے ایک دن میں 12 رکعت سنت موقعہ رکھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے. اگر زندگی میں کبھی ایک دن اگر پڑھ لے تو ہمارے ایمان میں خوشی کا یہ ہونا چاہیے. لہذا دیکھو رومیوں سے مسلمانوں کی جنگ ہوئی, اللہ نے سورہ روم اتاری, اس میں بتایا رومیوں سے لڑ کر مسلمان جب خوش ہو گئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو خوش رہنے کا مکمل طور پر حکم دیا. مروز حضرین یہ عاشورے کا دن ماتم منانے اپنے سینوں کو پیٹنے کا دن نہیں, خوشی کا دن ہے. کیوں؟ اس لیے کہ فرعون مرا اور ڈوب گیا اور اللہ تبارک و تعالی نے اس کو مکمل طور پر ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا. لیکن شیعہ لوگ ماتم کرتے ہیں, آج کے دن کو امبل بنانا, فلاں بنانا, شربت بنانا, اور آج کے دن بتیوں کی خوشبو, یہ سب آتی ہے, یہ سب خرافات کر کے آج کے دن کو ہم نے جو ہے مکمل طور پر غم کا دن بنا دیا. یہ خوشی کا دن ہے. کیوں خوشی کا دن ہے؟ اس لیے کہ فرعون ڈوبا اور دنیا میں جو اللہ کا انکار کرنے والا ہے وہ ڈوب جاتا ہے تو مکمل طور پر ساری دنیا خوشی محسوس کرتی ہے. مدوز حاضرین ایک تو ہیں اہل السنہ جو ہے قرآن و حدیث پر چلتے ہیں, جب وہ عاشورے کا دن آتا ہے تو روزہ رکھ کے ثواب کی امید پا لیتے ہیں. شیعہ کیا کرتے ہیں؟ ماتم کر کے اپنے آپ کو جہنم کے حوالے کرتے ہیں. بدتی حضرات بدتی کر کے نعوذ باللہ یہ بھی جہنم کی طرف جا رہے ہیں. یہ دن آیا خرافات کرنے کے لیے نہیں آیا, فرعون کو ڈوبایا گیا اس تاریخ کو یاد کرنے کے لیے دن لایا گیا. مروز حاضرین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کیا کرتے, کسی جنگ میں خوشی فتح کی خبر آ جاتی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خوشی میں اللہ کے سامنے سجدے میں گر جاتے. مومن کا رویہ یہی ہونا چاہیے. اگر آپ کو زندگی میں کوئی اچھی نعمت ملی شکر ادا کرو. ایسے ہوتا ہے کوئی 50 رن مارا 100 رن مارا وہ بڑے گراؤنڈ میں یہ کرتا ہے تو ہم اس کے سجدے پر بڑا رش کرتے ہیں, حالانکہ زندگی میں کبھی سجدہ نہیں کیا ہوگا. ابھی قریب کا واقعہ ہے, مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نئے مؤذن کا انتخاب ہوا. آئے اذان دیا, اذان ختم ہونے کے بعد ہاتھ اٹھا کر دعا پڑھ رہے ہیں, ایسے زار و خطار رو رہے ہیں. کیوں؟ بلال کی جگہ کھڑے ہو کر اذان دے رہے ہیں, بلال کی جگہ کھڑے ہو کر اذان دے رہے ہیں. اللہ نے اس نوجوان کو مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں بلال کی جگہ کھڑے ہو کر اذان دینے کی توفیق دی, یہ نعمت نہیں کیا؟ دعا کرتے کرتے سجدے شکر میں گرے, روتے رونے کی آوازیں سب یوٹیوب میں دیکھو آپ, وہ واقعہ ذکر کیا گیا ہے. لہذا خوشی آئے اس کا مطلب ہی نہیں کہ ہم ناچیں جیسے لوگ جو ہے پنجے لے کے ناچتے ہیں. خوشی کا یہ موقع نہیں ہے. خوشی کا موقع یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے بندے بن کر زندگی گزاریں. مدوز حاضرین صحابہ خوش رہنا ہم کو سکھاتے تھے. انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ایک صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, فرمایا یا رسول اللہ قیامت کب ہے؟ روایت غور سے سنیے. حضرت انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ایک آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, صحابی آئے, کہنے لگے اے اللہ کے رسول قیامت کب ہے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تم نے اس کے لیے کیا تیاری کی ہے؟ قیامت کے بارے میں سوال کرنا کمال نہیں, قیامت کی تیاری تم نے کیا کی ہے؟ فرمایا اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک آدمی سے محبت کرتا ہوں اللہ کی خاطر. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی سے فرمایا دیکھو اگر تم کسی سے اللہ کی خاطر محبت کرتے ہو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ تم کو اسی آدمی ساتھ جنت میں ملائے گا. یہ بات انس رضی اللہ عنہ سنیں. فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تم دنیا میں اللہ کی خاطر جس سے محبت کرتے ہو نا یہ موت تم کو دنیا میں الگ کر سکتی ہے, لیکن جنت میں تم جس میں اللہ کی خاطر جس سے اللہ کی خاطر محبت کرتے تھے اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ تم کو اٹھائے گا قیامت میں اور جنت میں ملائے گا. حضرت انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں یہ جملہ سنا تو اسلام لانے کے بعد اتنی خوشی مجھے کبھی نہیں ہوئی تھی. یہ جملہ سننے کے بعد بڑی خوشی ہوئی. کیا فرمایا؟ اس کے بعد انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہنے لگے
کہنے کیا کہنے لگے, میں اللہ کے نبی سے محبت کرتا ہوں, ابو بکر سے محبت کرتا ہوں, عمر سے محبت کرتا ہوں, اور مجھے اپنے اللہ سے پوری امید ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اٹھائے گا, مجھے ابو بکر کے ساتھ اٹھائے گا, عمر کے ساتھ اٹھائے گا, اگرچہ میرے عمل ہو یا نہ ہو لیکن اٹھائے گا. لہذا کیا معلوم ہوا, یہ انس رضی اللہ عنہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنت میں رہنے کا ذکر یاد کرتے خوش ہو جاتے. لیکن ہم آپ کو بتائیں, یہ ابو بکر عمر کی محبت کرنا ہمارے ایمان کا ایک حصہ ہے. لیکن آپ کو یہ بھی بتائیں, اگر کوئی سنی, یہ بات غور سے سنو, اگر کوئی سنی شیعہ ہونا چاہتا ہے تو اس کو کیا کلمہ پڑھایا جاتا جانتے ہیں آپ؟ یہ یوٹیوب میں یہ بھی ملے گا, شیعہ عالم ہے, اگر کوئی سنی شیعہ ہونا چاہتا ہے تو اس کو کلمہ پڑھایا جاتا ہے, اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ. یہاں تک تو اقرار کرنے سے مسلمان ہو گیا, لیکن اس کے بعد کہا اس بات کا اقرار کرو ابو بکر عمر عائشہ حفصہ جہنمی ہیں. جب تک تم ان چار صحابہ کے جہنمی ہونے کا اعتراف نہیں کرتے تم شیعہ نہیں بن سکتے. لہذا کیا معلوم ہوا, شیعت میں داخل ہونے کے لیے ابو بکر کو جہنمی کہنا ہے, شیعہ میں داخل ہونے کے لیے عمر کو, حضرت عائشہ اور حفصہ کو جہنمی جب تک نہیں بولتا ان کے لیے جو ہے شیعہ میں داخل نہیں ہو سکتے. لہٰذا یہ لوگ ابو بکر پہ لعن طعن کرتے ہیں, عمر کو لعن طعن کرتے ہیں. آج کے دنوں میں آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے, شیعہ ستو کا ایک جو ہے بت بناتے ہیں اسٹیچو کی طرح, اس کا نام ابو بکر رکھ کے کھا لیتے ہیں, اور معلوم ہے شیعہ اپنے کتوں کے نام ابو بکر عمر کے نام سے رکھتے ہیں. تو لہٰذا یہ تاریخ ہے, ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں شیعہ بننے کے لیے ابو بکر عمر عائشہ حفصہ کو جہنمی جب تک نہیں بولتا انسان شیعہ میں داخل نہیں ہو سکتا. مرز حضرین, یہ عاشورے کا دن ہم کو اور ایک پیغام دیتا ہے, وہ کیا, ظالم کا انجام برا ہے. دنیا میں کوئی بھی ظلم کرے, میں اپنے نفس میں ظلم کروں, میں اللہ کے ساتھ شرک کروں, یا میں اپنے ماتحتوں سے برا سلوک کروں, اگر کسی کا حق ہڑپ لوں, سب ظلم ہے. اگر میں کسی پر بھی ظلم کروں, ظلم قیامت میں تاریکیوں کی شکل میں آئے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اتقوا الظلم, لوگو ظلم مت کرو. اپنے ساتھ ظلم کرنا کیا, اپنے آپ کو گناہ میں ڈالنا, یہ ظلم ہے. اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا, یا علی یا حسین پکارنا, یہ شرک ہے. اگر میں کسی کی تنخواہ روک لوں, یہ بھی ظلم ہے. فرمایا ظلم سے بچو, اس لیے کہ ظلم تاریکی کی شکل میں آئے گا. جانتے ہیں قیامت کے دن ہر ایک آدمی اپنے اپنے گناہوں کے حساب سے پسینے میں ڈوبا ہوا ہوگا, ہر ایک آدمی ننگا ہوگا. وہاں ہم ہر ایک آدمی روشنی کو ترستے رہیں گے. جو آدمی نمازی ہے وہ تو اپنے جو ہے نماز اس کے لیے روشنی بن کر آئے گی, لیکن جو ظلم کرے گا وہاں تاریکیاں پر تاریکیاں. اگر آدمی ظالم ہے تو اس کا کیا انجام ہوگا؟ مدوس حاضرین, فرعون جب مرا, اور ظالم کوئی بھی مرتا ہے تو دنیا جو ہے اس کی بڑی خوش ہو جاتی ہے. اللہ تبارک و تعالی یہی بات تو سورہ انعام میں یوں بیان کرتا ہے, فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. دنیا میں ظالم قومیں مر گئیں, اللہ کی تعریف ہے. ظالم قوم مر گئی, اللہ کی تعریف کیوں کی گئی؟ علماء نے لکھا, اللہ تبارک و تعالی جب ایک آدمی نیک ہے اس کی نیکی کا اسے بدلہ دیتا ہے تو اللہ تعالی عدل کرتا ہے. اگر کوئی ظالم اور گنہگار ہے اگر اس کو بدلہ دیتا ہے تو یہ بھی اللہ کا انصاف ہے. لہذا یہ مت کہو کہ برائی کرنے والا اپنے برائی کا بدلہ پائے تو اللہ کو ظالم مت کہو. اللہ تعالیٰ نیکی کو نیکوں کا بدلہ دیتا ہے اور برائی کا بدلہ بروں کو دیتا ہے, تو اللہ تعالیٰ دونوں طرف سے مکمل طور پر انصاف سے کام لیتا ہے. فرعون نے کیا ظلم نہیں کیا, نعوذ باللہ. اعلان ہوا جو بچے پیدا ہوتے ہیں سب کو قتل کرو. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی اس نے قتل کرنے کی کوشش کی, لیکن اللہ نے کیسے بچایا؟ آپ دیکھو فرعون کے محل میں پرورش پائے, اور وہ موسیٰ کی ماں آ کر جو ہے ان کو پیسے دیتی تھی. ایک چیز دیکھو, فرعون کے محل میں ایک نبی پرورش پا رہا ہے اور دودھ پلانے کا پیسہ بھی دے رہا ہے, لیکن بڑے ہو کر اسی کے گریبان سے کھیلنے والے بنے حضرت موسیٰ علیہ السلام. کیا کیا ظلم نہیں کیا, بولا میں رب ہوں, ستاتا تھا بچوں کو, قتل کرتا عورتوں کو, مار عورتوں کو زندہ چھوڑتا, تکبر کرتا تھا. کبھی کھڑے ہو کر کہتا لوگوں دیکھو یہ نیل, دریائے نیل جو بہ رہی ہے کیا تم دیکھے نہیں کبھی, یہ میری ہے میرے حکم سے بہ رہی ہیں سب چیزیں کہتا. لیکن یہ بات یاد رکھو, دنیا میں جب بھی فرعون پیدا ہوا اللہ نے موسیٰ کو بھیجا. یہ تاریخ ہے, جب بھی ظلم کرنے والے آئے اللہ تعالیٰ نے انصاف کرنے والوں کو بھیجا. لہذا دنیا میں جتنے بھی ظلم کرنے والے
اور نبیوں کو ستانے والے پیدا ہوئے، اللہ نے سب کو ہلاک کر کے رکھ دیا۔ آپ نے فرعون کو دیکھا، نمروز کو دیکھا، قارون کو دیکھا، حامان کو دیکھا، ابو جہل، ابو لہب کو دیکھا۔ یہ کون سے نام؟ یہ وہ پورے نام سرغنے کفر و شرک کے، جنہوں نے اپنے اپنے نبیوں کو ستایا، جنہوں نے کبھی جنت کا مذاق اڑایا، کبھی جہنم کا مذاق اڑایا۔ ان میں تو کبھی فرعون بھی پیدا ہوا جو کبھی جو ہے مکمل طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہونے کا اس نے مکمل طور پر اعلان کیا۔ ایک چار اشعار ہم آپ کے سامنے پڑھتے ہیں، اس میں یہ بتایا گیا دنیا میں اگر کوئی بھی مظلوم ہے، یہ بات یاد رکھو، اگر آپ کسی مسلمان پر ظلم کریں گے وہ بد دعا کرے گا قبول ہوگی، یہ مت سمجھو۔ اگر آپ کسی غیر مسلم کو بھی ستاتے ہیں، گنہگار کو بھی ستاتے ہیں، اگر آپ نے ستایا کسی غیر مسلم کو، اگر اس نے بد دعا کی، وہ بد دعا آپ کو لگ کر رہے گی۔ کیا فرمایا؟ فرمایا مظلوم کے دل کا ہر نالا جب تاثیر میں ڈوبا ہوتا ہے، اس کا شعر کا مطلب یہ ہے جب مظلوم آہ کہتا ہے، فرمایا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مظلوم کی بد دعا آہ جو آتی ہے وہ ڈائریکٹ جا کے عرش سے ٹکرا جاتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ مظلوم کی آہ کو لیتا ہے، لے کر کہاں رکھتا ہے؟ بادلوں پر رکھتا، اتنا اونچا اٹھاتا ہے۔ کیا فرماتا ہے؟ وعزتی وجلالی لانصرنک ولو بعد حین، اے مظلوم کی آہ، اے مظلوم تو سن لے، تو نے جو مجھ سے فریاد کی نا، میرے عزت و جلال کی قسم، اگر میں نے آج تیری نہیں سنی تو تھوڑی دیر کے بعد میں تیری مدد کروں گا۔ اللہ تبارک و تعالی یہ فرماتا ہے۔ اور دیکھو دنیا میں جو بھی ظالم ہے، وہ ظالم اگر اپنے انجام کے بارے میں سوچ لے تو وہ اپنے آپ کو ظلم سے بچا سکتا ہے۔ لہٰذا یہ شعر بھی لوگوں نے کہا، جب ظلم گزرتا ہے حد سے قدرت کو جلال آ جاتا ہے۔ کوئی بھی ظالم دنیا میں پیدا ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے خلاف بڑی سخت کارروائی کرتا ہے۔ اور کیا فرمایا؟ فرعون کا جب سر اٹھتا ہے تو کوئی موسیٰ پیدا ہوتا ہے۔ لہٰذا آپ دیکھیں فرعون اتنا ظلم کرنے والا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا، موسیٰ علیہ السلام جاتے ہیں۔ موسیٰ نے جب بھی جا کر فرعون کے دربار میں گفتگو کی، آپ بتاؤ موسیٰ کب ہارے؟ کبھی نہیں ہارے، بلکہ موسیٰ نے ایسی گفتگو کی فرعون کے سامنے، وہ ہکا بکا رہ گیا۔ ایک بات ہم آپ کے سامنے بتاتے ہیں، دنیا میں اس وقت کئی مسلک ہیں، کچھ لوگ اس مسلک میں، کچھ لوگ مسلک میں ہیں، لیکن اگر ہم قرآن و سنت کی یہ تعلیم دوسروں تک پہنچانا چاہتے ہیں، اگر ہم سختی اپناتے ہیں تو کبھی ہم کامیاب نہیں ہوں گے۔ نرمی بہت ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرعون کے پاس حضرت موسیٰ کو بھیجا، کیا فرعون کافر، خدائی کا دعویٰ کرنے والا، اللہ موسیٰ سے کیا کہتا ہے؟ فَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَّيِّنًا، اے موسیٰ جا کر اس کے پاس نرم بات کرنا، اگر کوئی ہمارا کلمہ حق و مسلمان بھائی ہے، اگر وہ سیدھے راستے پر نہیں ہے، سختی سے نمٹنا نہیں، اگر ہم سب سے پہلے اسے نرمی سے سمجھائیں، اگر نرمی سے سمجھانے کے بعد بھی اگر وہ نہ مانے تو اس کے بعد جو ہے کا کوئی مرحلہ آتا ہے۔ مدرس حاضرین، یہ جو مہینہ آتا ہے ہمارے درمیان میں اس کا، محرم کا، تو یہ مہینہ ہم سے تقاضا کرتا ہے کہ یہ دن ہم ظلم سے توبہ کریں۔ اگر کوئی پنجے اٹھاتا تو پنجے اٹھانے سے مکمل طور پر توبہ کریں۔ لہٰذا ہم دیکھتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس ماہ میں، تین چار مہینوں میں، عشور حرم میں فرمایا فلا تظلموا فیہن انفسکم، ایک دوسرے پر ظلم مت کرو۔ اگر آپ محرم میں پنجے اٹھائیں گے یا حسین کہیں گے، شیعہ کے رستے پر چلیں گے، یہ ظلم ہوگا، اور ظلم ہوگا تو اس کا انجام بھی امت کو دیکھنا پڑے گا۔ مدرس حاضرین، یہ دسویں محرم کی تاریخ آئی، ہمیں اور ایک پیغام دیتی ہے، وہ کیا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دسویں محرم کو روزہ رکھنے کی جو بات کہی، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود جو بتائی، اس میں ایک بات یہ بتائی، دسویں محرم کی روزہ رکھنے کے بعد مدینے کے آخری دور کی بات ہے یہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھا دسویں محرم کو، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے فرعون کو ڈوبا کر ہلاک کر دیا۔ آپ نے کیا فرمایا؟ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ، یہود روزہ رکھتے ہیں نا دسویں کو، ہم روزہ رکھے تو ان جیسا ہو جائے گا نا، کیا کرنا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر فرمایا، اے صحابہ کرام، اگر میں آئندہ سال زندہ رہا تو نویں محرم کو بھی روزہ رکھوں گا۔ اس سے کیا معلوم ہوا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے بارے میں یہ کہنا چاہتے ہیں، تمہارا طریقہ اور جینے کا طریقہ، عبادت کا طریقہ یہودیوں سے الگ ہونا چاہیے۔ لہٰذا کن دنوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو جو ہے یہودیوں سے، کفار و مشرکین سے مخالفت کرنے کے بارے میں حکم دیا؟ فرمایا یہود کبھی چپل پہن کر نماز نہیں پڑھتے۔ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ابو داؤد کی روایت ہے، اگر تم کو کبھی چپل یا جوتے میں نماز پڑھنے کا موقع آئے تو نماز پڑھو،
کبھی کیسے ہوتا ہے اب مسجد میں تو نہیں آ سکتے اس لیے کہ میٹ ہے, کبھی کسی کی نماز جنازہ پڑھنے کے لیے خبرستان میں چلے گئے, اگر وہاں نماز جنازہ ہو رہی ہے آپ کو چپل اتارنے کی ضرورت نہیں ہے. فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, تم کبھی چپل جوتوں میں نماز پڑھو, اس لیے کہ یہودی چپل جوتوں میں نماز نہیں پڑھتے, ان کی مخالفت کرو. اسی طریقے سے یہودی اگر ان کے بال سفید ہے تو مہندی نہیں لگاتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کالے رنگ کو چھوڑ کر اگر کوئی آدمی اپنے مرد بالوں کو جو ہے مہندی لگاتا ہے, اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت ہونے کا ایک ثواب ملے گا, دوسری طرف یہودیوں کی مخالفت کرنے کا ثواب ملے گا. آج امت کی حالت کیا ہے ہم دیکھتے ہیں, تعلیم سے لے کر بینک سے لے کر ہر چیز میں ہم یہودیوں کے نقش قدم پر چل رہے ہیں. آپ دیکھیں گے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ کی قسم تم اپنے سے پہلے لوگوں کے راستوں پر چلو گے, جہاں وہ قدم رہے وہاں بھی تم قدم رکھو گے. آج امت اندھی بن کر یہودیوں کی تقلید کر رہی ہے, تعلیم کے میدان میں, تہذیب کے میدان میں, ہر میدان میں ہم یہودیوں کے نقش قدم پر چل رہے ہیں. صحابہ نے پوچھا, یا رسول اللہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اگلے لوگوں کے نقش قدم پر چلیں گے, کون وہ یہود و نصارہ کیا؟ آپ نے فرمایا, ان کے علاوہ اور کون ہو سکتا ہے؟ لہٰذا آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنے اسلامی کلچر پر فخر کریں. ہم نے اسلام نے ہم کو تعلیم کا طریقہ بتایا, کھانے پینے کا طریقہ بتایا. یہودی کہتا ہے بائیں ہاتھ سے کھاؤ اور پیو, کھڑے ہو کر کھاؤ اور پیو, یہ یہودی اور کفار اور مشرکین کی تہذیب ہے. آج ہمارا نوجوانوں تہذیب آ رہی ہے. یہ دن آیا ہمیں پیغام دیتا ہے کہ اسلامی کلچر ہم کو ہر دل عزیز ہونا چاہیے, اس پر فخر ہونا چاہیے. آپ عیسائیوں کو دیکھو, کفار و مشرکین کو دیکھو, اپنے کلچر پر کتنا فخر ہوتا ہے, لیکن مسلمان آج اسلامی تہذیب کو چھوڑ کر مغربی تہذیب کا دیوانہ بن کے, نعوذ باللہ, اندھا بن کے جو ہے مکمل طور پر اس کے پیچھے بھاگ رہا ہے. مدد حاضرین, آج کا دن ہم کو اور ایک پیغام دیتا ہے, وہ کیا؟ اللہ تعالیٰ کی معیت اور اس کی نصرت کیا ہوتی ہے؟ بندوں کے شامل حال ہوتی ہے. یہ بات یاد رکھیں آپ, دنیا میں جتنے بھی لوگ, جتنی بھی قومیں بڑے بڑے اپنے پاس جنگ کے آلات پیدا کر لیں, دیکھیں آپ ترکی کو, مصر کو, مسلمانوں کے بڑے بڑے ملک کے نام آتے ہیں, ان کے پاس جنگی آلات بھی ہیں, ان کے پاس جو ہے فوج بھی ہے, لیکن یاد رکھو یہ جنگی آلات کچھ بھی کام نہیں آتے. دنیا میں سب سے بہترین جو چیز کام آنے والی ہے وہ ہمارے ایمان اور عقیدے کی قوت ہے. جب یہ آ جائے گی نا, دنیا کے سارے آلات کے آلات جنگی آلات کو مکمل طور پر ختم کر دیں گے. یہ دیکھو اللہ تعالیٰ کی معیت کیسے رہی. اللہ نے موسیٰ کو, ہارون کو فرعون کے دربار میں بھیجا, کیا فرمایا؟ اننی معکما اسمع و ارا. اے موسیٰ و ہارون, تم خدائی کا دعویٰ کرنے والے فرعون کے پاس جا رہے ہو, میں تمہارے ساتھ ہوں, تم جو کچھ بات کر رہے ہو دیکھتا بھی ہوں سنتا بھی ہوں. یہاں دیکھو حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون توحید کی دعوت لے کر فرعون کے دربار میں گئے, اللہ تعالیٰ نے ایسے ساتھ دیا موسیٰ اور ہارون کا, موسیٰ اپنے زبان میں لگونت رکھنے کے باوجود بھی اپنے بات میں مکمل طور پر کامیاب ہو گئے. یہ دیکھو حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر سمندر میں جا رہے ہیں, سمندر میں 12 راستے ملے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا, وضرب بعصاک الحجر, فرمایا اے موسیٰ تمہارے ہاتھ میں جو لاٹھی ہے نا سمندر پر مارو. بنی اسرائیل کے 12 قبیلے, ہر ایک کے لیے سمندر میں 12 راستے بن جائیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے, کل فرق کالطود العظیم, بڑے بڑے پہاڑوں کی طرح راستے بنے. ہورہ کا برج, الیکٹرانک سٹی کا برج دیکھ کر ہم انسانیت بڑا کمال سمجھتے ہیں, اللہ تعالیٰ کا کمال کیسے ہوگا؟ سمندروں میں اللہ نے راستے بنائے, 12 راستے بنائے. جیسے ہی حضرت موسیٰ نے لاٹھی ماری راستے بن گئے, حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل دونوں چلے گئے. فرعون کا ڈر تھا, اگر ہم کو زندگی بھر کوئی ڈرائے اس کا ڈر ہمارے دل میں بیٹھ جاتا ہے. جیسے ہی بیچ راستے میں پہنچے, حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم بنی اسرائیل کی پلٹ کر دیکھنے لگی, پیچھے کون آ رہا ہے؟ فرعون آ رہا ہے. دل گھبرانے لگا, کیا کہنے لگے؟ قال اصحاب موسیٰ انا لمدرکون, کہنے لگے اے موسیٰ جس فرعون نے اب تک ہمیں تنگ کیا وہ ہمارے اب پیچھے آ رہا ہے, یہ سمندر میں راستہ بنے, کیا کمال ہو گیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ایمان دیکھو, بنی اسرائیل کا ایمان دیکھو. ایک نبی کا جو ایمان, اپنے نبی پر جو توکل ہوتا ہے وہ اس کی قوم کا نہیں ہو سکتا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے ایمان اور توکل کا اعلان کرتے ہوئے کہا, قال کلا, ہرگز نہیں ہوگا, یعنی فرعون ہم کو ہرگز جو ہے پا نہ سکے گا. اور فرمایا ان معی ربی, میرا رب میرے ساتھ ہے. یہ ایمان آج پیدا کرنے کی ضرورت ہے. یہ عاشورے کا دن ہم سے تقاضا کرتا ہے کہ ہم موسیٰ جیسا ایمان پیدا کریں. اس کے بعد ہوا ویسا, جیسے ہی فرعون بیچ میں آیا
جو ہے وہ ڈوب گیا. یہی دیکھو یہی محرم میں ہجرت کا واقعہ پیش آیا, محرم کو ہجرت سے جوڑا گیا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ غار ثور میں اندر چلے گئے, 3 دن تک چھپے رہے. کفار کسی کو معلوم نہیں. مکے میں اعلان ہوا اگر کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر لاتا ہے تو 100 اونٹ دیے جاتے ہیں. یہ فرشتوں, یہ جو ہے دنیا میں نبیوں کے سردار کے سر کا اعلان ہو رہا ہے, اگر اس کا کوئی سر لائے گا تو ہم 100 اونٹ دیں گے. کفار قریش نکلے, جاتے جاتے غار کے منہ کے پاس پہنچ گئے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ انسان تھے, اگرچہ امت میں سب سے افضل ہیں لیکن اللہ کے نبی کے بعد ان کا درجہ آتا ہے. جیسے ہی ابو بکر رضی اللہ عنہ اندر ہیں ان کو معلوم نہیں. ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا, یا رسول اللہ یہ تو ہم کو تو ان کفار قریش کے قدم نظر آ رہے ہیں, ان کے پیر نظر آ رہے ہیں, اگر یہ اپنے پیروں کو بھی دیکھیں گے نا ہم نظر آ جائیں گے. اس موقع پر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر کو کیا تسلی دی, فرمایا ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, جس رب نے مکے کی 13 سالہ زندگی میں نبی کی حفاظت کی, ابو بکر کی حفاظت کی, اس غار کے اندر بھی وہی ذات میری حفاظت فرمائے گا. اور کیا فرمایا, ڈرنے کی ضرورت نہیں, ایک جملہ. دوسرا جملہ ارشاد فرمایا, غم کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. اور فرمایا ان اللہ معنا, اللہ تعالی ہمارے ساتھ ہے. دیکھو فرعون کے ڈوبتے وقت موسیٰ کا ایمان کیسے, ہجرت کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایمان کیسے, اور حضرت ابو بکر کا ایمان کیسے تھا. یہ جو ہے پیرنے کی ضرورت ہے. مدرس حاضرین, ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے قوم سے کہا, اے بنی اسرائیل دیکھو آج تک تم فرعون کے ظلم کے شکنجے میں پستے رہے, تم مظلوم تھے, لیکن اگر تم مظلوم ہیں ایک بات یاد رکھو, آدمی اگر مظلوم ہے اللہ تعالیٰ پہ توکل کبھی نہ چھوڑے, بھروسہ کرو اللہ پہ, فتوکلوا ان کنتم مسلمین. لہذا آج کے اس ماحول میں خصوصاً ہندوستان میں فرقہ پرست طاقتیں ہم کو یہاں سے نیست و نابود کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں, ایسے وقت میں ہمارے پاس 2 ہتھیار ہیں, وہ کیا, ایمان کا ہتھیار, اللہ پہ بھروسہ کرنے کا ہتھیار. یاد رکھو یہ امت کبھی مٹے گی نہیں, دنیا کی ساری طاقتیں امت مسلمہ کو ختم کرنے کے لیے کی جائیں, لیکن جس اللہ نے اس امت کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں محفوظ رکھا, یہی امت تک قیامت تک مکمل طور پر محفوظ رہے گی. مدد حاضرین یہ بات یاد رکھو, اگر اللہ کی مدد آنا ہے, اللہ کی مدد کو اللہ نے صبر سے جوڑ کر رکھ دیا ہے, اللہ کی مدد بغیر صبر کے نہیں آئے گی. غزوہ بدر مدینے میں پیش آیا, 13 سال تک انہوں نے جو ہے صبر کیا, اس صبر کا پھل دیکھو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنگ کرنا شروع کیے, آخر جنگوں تک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکمل طور پر کامیابی ملی. مدد حاضرین آج کے خطبے کے اور 2-3 باتیں بیان کر کے ہم اپنی بات کو ختم کریں گے. آج کے اس دور میں عاشورے کا اور ایک پیغام ہمیں کیا, فرعون کے اندر جتنی بری خصلتیں تھیں ان تمام خصلتوں سے ہم کو دور رہنا چاہیے. تکبر بڑی بری بلا ہے, بہت بڑی بلا ہے. ایک مومن اپنے دل میں ایمان کی پاکیزگی کو رکھ کر کبھی تکبر نہیں کر سکتا, لیکن بڑی افسوس کی بات ہے آج فلموں میں ہیرو کو تکبر کرتے ہوئے دکھایا جاتا ہے, وہ شو پہنتا ہے, چلنے کا انداز ہے, ہماری نوجوان نسل ان کو دیکھ دیکھ کر تکبر کر رہی ہے. فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, جس کے دل میں رائی کے بانے دانے کے برابر بھی تکبر ہوگا جنت میں نہیں جائے گا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تکبر کرنے والوں کا انجام کیا ہوگا جانتے ہیں, قیامت میں چھوٹے چھوٹے کیڑوں کی شکل میں آئیں گے, یہ تکبر کرنے کا انجام ہے. لہذا تکبر کرنے سے مکمل طور پر اپنے آپ کو بچاؤ. اور یہ بات یاد رکھو, بے نمازیوں کو اللہ تعالیٰ فرعون ساتھ اٹھائے گا. آپ رکوع میں برابر نہیں جھکتے, سجدے میں برابر نہیں جھکتے, اللہ آپ کی طرف نظر رحمت سے دیکھے گا بھی نہیں. فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, جو بندہ رکوع میں برابر نہیں جھکتا, سجدے میں برابر اپنے 7 اعضا کو زمین سے نہیں لگاتا, اللہ اس کی طرف نہیں دیکھا. کیوں؟ اس لیے کہ وہ تکبر کر رہا ہے. جو رکوع کر رہا ہے اپنے ماتھا زمین پہ ٹیک رہا ہے, وہ اللہ سے بول رہا ہے, رب دنیا اور آخرت میں تو ہی بڑا ہے, میں تیرے سامنے چھوٹا ہوں. لہٰذا یہ بات ہم کو اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے. اسی طریقے سے مدوس حاضرین اور 2 باتیں, وہ کیا, اگر آج کے زمانے میں اگر ہم جو ہے کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو ہمیں توحید کو اپنانا ہوگا. آج امت شرک میں ملوث ہے, بدعت میں ملوث ہے, خرافات میں ملوث ہے. ہم یہ چاہتے ہیں بدر میں, احد میں, خندق میں, حنین میں جو فرشتے آسمان سے وہ آ جائیں, نہیں ہو سکتا. یہ بات یاد رکھو, جتنا امت شرک میں پھنسے گی, بدعت کے دلدل میں پھنسے گی, اللہ تعالیٰ دشمنان اسلام کو ہمارے اوپر مسلط کرے گا. آج یہی تو ہو رہا ہے. مدد حاضرین توحید ایک ایسی چیز ہے
جو دنیا میں انسان کو عزت کی طرف اٹھاتی ہے. ایک واقعہ ابھی تھوڑے چند دنوں پہلے آپ کو معلوم ہوگا، آندھرا کے صوبہ پلمنیر میں ایک مسجد کو شہید کر دیا گیا، مسئلہ کہ اہل حدیث کی مسجد تھی. دیکھو توحید پر جم کر رہنے کا فائدہ کیا ہوا، اللہ تعالیٰ نے اسی مسلک میں ایسے افراد کو پیدا کیا جنہوں نے کہا ہم انشاءاللہ مسجد بن کے دیں گے. یہ کیا، یہ توحید کی برکت ہے. اگر ہم نے توحید کو اپنایا دنیا میں مکمل طور پر سارے رزق خوش سکتے ہیں. اور ایک بات، یہ عاشورے کا روزہ، عاشورے کا دن آتا ہے، ہم کو موسیٰ علیہ السلام کا قصہ بار بار پڑھنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے پورے قرآن میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جس نبی کا زیادہ تذکرہ کیا وہ موسیٰ علیہ السلام کا. علامہ سیوطی رحمہ اللہ نے تو کہا مجھے تو ایسے معلوم ہوتا ہے کہ پورا قرآن موسیٰ ہی کا ہے. اللہ نے موسیٰ کا قصہ بیان فرمایا. کیوں بیان فرمایا؟ اس کی دو تین وجوہات ہیں. ایک وجہ تو یہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ کی جو قوم دیکھی وہ اپنے وقت میں زیادہ تعداد میں تھی. یہ قوم، یہ امت بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعداد میں زیادہ ہے. دوسری وجہ کیا فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم کو پیدا فرمایا بنی اسرائیل کو، یہ امت محمد کی حالت ملتی جلتی ہے. چنانچہ آپ دیکھو معراج کے واقعے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نمازوں کا تحفہ لے کر آئے، اس موقع پر موسیٰ نے راستے مل کر کیا کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے میری امت پر بھی 50 نمازیں فرض قرار دی تھیں، میری امت پڑھ نہیں سکے لہٰذا تم جاؤ. لہٰذا موسیٰ کا احسان ہم کیسے چکائیں. 9 مرتبہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے دربار میں گئے، جا کر 5 نمازیں معاف کرتے کرتے 45 نمازیں معاف ہو گئیں، 5 نمازیں محفوظ رہیں. فرمایا 5 نمازیں پڑھو، 50 نمازوں کا ثواب لے لو. اسی طریقے سے موضوع حاضرین، اور ایک بات ہے، اللہ تعالیٰ نے موسیٰ کی قوم کو اپنے وقت کی افضل ترین قوم قرار دیا، لیکن وہ قوم اپنے آپ کو سمجھ نہ سکی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی قوم پر دنیا میں جنت کی غذا نہیں اتاری، من و سلوہ اتارا. اللہ تعالیٰ نے ایک پتھر، اس میں 12 چشمے، سارے لوگ پانی پیتے تھے، لیکن یہ بڑی نمک حرام قوم، بڑی خبیث قوم، شریر قوم، جب من و سلوہ اترتا تو کہتے موسیٰ ہم کو کنکڑی چاہیے، پیاز چاہیے، لہسن چاہیے، ہمیں گوشت کھا کھا کے بیزار ہو گیا ہے. اللہ تعالیٰ یہ اس دن کا لا کر ہم کو یہ بتاتا ہے، موسیٰ کی قوم اپنے آپ کو پہچان نہ سکے تو اللہ نے اس قوم کو مٹا دیا. اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو قیامت تک اس روئے زمین پر رکھا ہے. جب وہ اللہ کی بات مانے گی عروج پائے گی، جب یہ قوم اللہ کی نافرمانی کرے گی اللہ تعالیٰ دشمنان اسلام کو مسلط کر دے گا. لہذا بنی اسرائیل جیسے در در کی ٹھوکریں کھاتی ہوئی پھری، آج امت مسلمہ در در کی ٹھوکریں پھر رہی ہے. کیوں پھر رہی ہے؟ اس لیے کہ اللہ کی نافرمانی کر رہی ہے. بہرحال ہم موضوع یہیں سمیٹتے ہیں. یہ 10ویں محرم ہمارے درمیان میں آئی تو اس کا تعلق شہادت حسین سے نہیں ہے، ہجرت کے 50 سال بعد ایک واقعہ پیش آیا، لہٰذا اس کو لے کر ہم پنجوں میں اس میں پڑ جائیں یہ بات صحیح نہیں ہے. آج کے دن کو اللہ نے بڑا تاریخی دن بنایا. اللہ نے آج کے دن جو ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں فرعون کو ڈبو کر ہلاک کر دیا. حضرت موسیٰ نے اللہ کا شکر ادا کیا، ہم بھی اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے آج روزہ رکھیں. اور آج کے روزے کا ثواب بیان کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، عاشورے کا روزہ 1 سال گناہ معاف کرتا ہے. لہٰذا بڑے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہوں نے روزہ رکھا. اللہ تعالیٰ ان کے روزے قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں بدعت سے بچائے رکھے. اللہ تعالیٰ ہمیں شیعہ کے فتنے سے بچا کر رکھے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسے اللہ کے شکر گزار بندے تھے، ویسے ہمیں بھی اللہ کا شکر گزار بندے بننے توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.